अस्सलाम वालेकुम। पुरानी कहानियाँ और दिलचस्प किस्से देखने के लिए मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। आज की कहानी एक नहायत ही खूबसूरत लड़की की कहानी है जिसके लंबे घने स्याह खूबसूरत बाल उसके लिए मुसीबत का बाइस बन गए। ये वाक़या मुझे मेरी शादीशुदा सहेली ने सुनाया जो उसके ससुराली रिश्तेदारों में किसी जवान लड़की के साथ पेश आया। इनके ससुराल में एक बहुत ही खूबसूरत और जवान लड़की थी जिसका नाम शहनाज था। शहनाज आपी की शख्सियत की सबसे बड़ी खूबसूरती उनके लंबे घने स्याह चमकीले और बहुत ही खूबसूरत बाल थे। वो अक्सर तकरीबात में अपने घुटनों तक लंबे बालों को खुला छोड़ा करती थीं। खुशबुओं की दीवानी थीं। वो हर वक्त तेज़ खुशबू लगा कर रखती थीं। ये वाक़या उनके साथ उनकी शादी के बाद पेश आया। एक मर्तबा शहनाज आपी अपने खुले बालों के साथ शादी की किसी तकरीब में शरीक थीं। शादी की तकरीब में सबसे मिलने मिलाने के बाद शहनाज आपी दुल्हन से मिलने गईं। दुल्हन पर किसी गैर मरी मखलूक किसी जिन का कब्ज़ा था और क्योंकि आज उसकी शादी थी सो उस मखलूक को उसे छोड़ना था या फिर वो शहनाज आपी की खूबसूरती से ज़्यादा मुतासिर हो गया। ये बात बाद में एक आमिल ने बताई। बहरहाल शहनाज आपी जब दुल्हन से मिलने गईं तो दुल्हन ने अपनी लाल लाल आँखों से शहनाज आपी की तरफ घूर कर देखा और उन्हें एक ज़ोरदार झटका लगा। जब वो दुल्हन से हाथ मिलाकर आईं तो वो बिल्कुल बदली हुई शहनाज आपी थीं, लाल लाल आँखों वाली। शादी की बाकी तकरीब में उन्होंने बड़ी खामोशी और बड़े खोए हुए अंदाज में शिरकत की। शहनाज आपी की काया पलट के हवाले से पहला धमाका उस वक्त हुआ जब तकरीब से वापसी पर उन्होंने अपना लिबास बदलते ही अपने शोहर को कमरे से बाहर निकल जाने का हुक्म दिया। उनके शोहर ने उन्हें हैरत से देखा। शहनाज आपी अपनी सुर्ख सुर्ख आँखों से अपने शोहर को घूरने लगीं और उनकी आवाज़ भी मर्दाना हो गई। शहनाज आपी ने बहुत ही जलाली अंदाज में अपने शोहर से कहा, इस तरह क्या देख रहा है? कहा है ना निकल जा यहाँ से, दफ़ा हो जा। शहनाज आपी का शोहर जुनैद डरते डरते कहने लगा, शहनाज तुम्हें हो क्या गया है? आखिर तुम मुझे कमरे से बाहर जाने का क्यों कह रही हो? और ये तुम्हारी आवाज़, अचानक से तुम्हारी आवाज़ को क्या हो गया? शहनाज आपी ने इस मर्तबा और ज़्यादा ऊंची आवाज़ और जलाली अंदाज में कहा, कौन शहनाज? मैं रेहान हूँ और अगर तू अपनी खैरियत चाहता है तो दोबारा कभी भी इस कमरे की तरफ रुख मत करना। शहनाज आपी का शोहर जुनैद जो पहले ही इसकी आवाज़ और रवैये से डरा हुआ था वो फ़ौरन कमरे से बाहर की तरफ भागा और अपनी माँ के कमरे में जाकर ही सुख का सांस लिया। जुनैद की वालदा ने जब अपने बेटे की ये हालत देखी तो वो हक्की बक्की रह गईं और हैरान होकर अपने बेटे से पूछने लगीं, जुनैद बेटा क्या हुआ? तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? सब ठीक तो है ना? जुनैद ने जब सारा माजरा अपनी वालदा के सामने बयान किया तो उनकी तो जैसे हालत ही गैर हो गई और वो सहमे हुए अंदाज में बोली, मैंने बहू से कितनी मर्तबा कहा है कि इतने लंबे बाल हैं, इन्हें खुला मत छोड़ा करो, मगर वो तो मेरी बातों पर ध्यान ही नहीं देती। खौफ के आलम में भी सास ने जली कटी बातें की और अपने दिल की भड़ास निकाली। जुनैद घबरा कर कहने लगा, अरे अम्मा ये वक्त इन बातों का नहीं है, हमें अभी चलकर शहनाज को देखना चाहिए। इसकी अम्मा बोली, हाँ हाँ चलो चलकर देखते हैं। अब ये दोनों शहनाज आपी के कमरे की तरफ जाने लगे और जब ये कमरे में दाखिल हुए तो इन्होंने देखा कि शहनाज आपी अपने बाल पूरे बेड पर बिछाए उन पर बड़ी नरमी से हाथ फेर रही थीं और वो इन दोनों को देखकर फ़ौरन उठ खड़ी हुई। उसकी आंखों से तो जैसे लाल रंग के शोले निकल रहे थे। शहनाज आपी मर्दाना आवाज़ और करख्त लहजे में चीखते हुए बोली, अरे तू फिर आ गया, लगता है तुझे इज़्ज़त रास नहीं। और ये क्या, अपने साथ अपनी हिमायती को भी लाया है? और लाया भी तो किससे? इस बुढ़िया को। ये बुढ़िया तो वैसे भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। जुनैद की वालदा ने डरते डरते सवाल किया, मगर तुम हो कौन
اور کہاں سے آئے ہو؟ اے بڑھیا، آواز نیچے۔ میں نے تیرے بیٹے کو بتایا تو ہے کہ میں ریحان ہوں اور ہمارا تعلق قوم جنات سے ہے، اور رہی بات کہ میں آیا کہاں سے ہوں، تو آج ہمیں اس دلہن کو چھوڑنا تھا کیونکہ ہمارا کسی عامل سے وعدہ تھا اور ہم اپنے وعدوں کے بہت سچے ہیں، اور جب ہم دلہن کو چھوڑنے ہی والے تھے تو اچانک یہ ہمیں نظر آئی۔ ہمیں یہ اچھی لگی تو ہم اس کے ساتھ ہی آ گئے۔ کچھ سیکنڈز کی خاموشی کے بعد کہا گیا، ابھی ابھی ہمیں کہیں سے اچانک بلاوا آیا ہے، ابھی تو ہم جا رہے ہیں لیکن ہم دوبارہ ضرور آئیں گے۔ شہناز آپی کے منہ سے جب یہ الفاظ نکلے تو اس کے ساتھ ساتھ انہیں زور سے جھٹکا لگا اور وہ زمین پر گر کر بے ہوش ہو گئیں۔ جنید اور اس کی والدہ نے شہناز کو پکڑ کر بیڈ پر لٹایا، اور جب اسے ہوش آیا تو وہ بہت تھکی تھکی سی لگ رہی تھی، جیسے اس نے بہت محنت مشقت کی ہو۔ شہناز نہایت ہی نرم لہجے میں اپنی ساس سے کہنے لگی، اماں آپ یہاں کیسے؟ اور جنید آپ ابھی تک سوئے کیوں نہیں؟ شہناز کی ساس بولی، ہاں ہاں یہ سو جاتا ہے، تم بھی آرام کرو۔ اور پھر انہوں نے شہناز کا ہاتھ نرمی سے پکڑ کر اس کے اوپر چادر ڈال دی، اور پھر یہ دونوں ماں بیٹا فوراً کمرے سے باہر نکل آئے۔ اس رات جنید اور اس کی والدہ خوف کی وجہ سے پوری رات نہیں سو پائے، اور اس رات کے بعد تو یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا۔ شہناز آپی کو اپنے شوہر جنید کا وجود ایک منٹ کے لیے بھی اپنے کمرے میں گوارا نہیں تھا۔ یوں تو اس جن نے گھر میں ویسے کسی کو کوئی خاص تکلیف نہیں دی، مگر شہناز باجی بس اپنے حال میں ہی مست رہنے لگیں۔ وہ گھر کے کاموں اور دوسری ذمہ داریوں سے تو جیسے بالکل ہی فارغ ہو گئی تھیں، یہاں تک کہ انہوں نے اپنا خیال رکھنا بھی چھوڑ دیا، اور دن بدن ان کا حلیہ بھی بگڑتا گیا۔ ہفتوں ہفتوں کپڑے نہ بدلتیں، ساس زبردستی نہلاتی اور ان کے کپڑے بدلواتی، اور دوسری طرف وہ اپنے بالوں کا بہت خیال رکھتی تھیں۔ ان کے سجے سورے بالوں سے ایک عجیب سی خوشبو آتی تھی۔ وہ تنہائی میں بھی جیسے اکثر کسی سے باتیں کرتی رہتیں۔ اس سلسلے کے دوران شہناز آپی کی ساس اور ان کے شوہر نے ان کے علاج کی ہر ممکن کوشش بھی کی۔ مختلف قسم کے عامل گھر بلائے گئے، مگر کوئی بھی عامل اس مخلوق کا مقابلہ نہ کر سکا۔ آخر کار کسی نے حیدرآباد کے ایک عامل کا پتہ بتایا تھا۔ جنید فوراً ہی حیدرآباد جا کر اس عامل کو اپنے گھر لے آیا۔ اس عامل نے مٹی کی ایک بڑی سی ہانڈی منگوائی اور پھر ایک حصار کھینچ کر اس میں جنید اور ان کی والدہ کو بٹھا کر کہا، باہر نکلنے کی صورت میں نتائج کے ذمہ دار آپ لوگ خود ہوں گے۔ اس کے بعد جب عامل نے عمل کرنا شروع کیا تو شہناز آپی اچانک سے بھڑک کر اٹھ کھڑی ہوئیں، اور وہ مردانہ آواز میں بولیں، جا چلا جا یہاں سے، کیوں اپنی جان کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑا ہے؟ مگر عامل نے اس کی باتوں پر کوئی دھیان نہ دیا اور وہ اپنے عمل میں مصروف رہا۔ اس کے بعد شہناز آپی کبھی روتیں تو کبھی گڑ گڑاتیں، کبھی معافیاں مانگتیں تو کبھی سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتیں۔ آخر کار وہ بے ہوش ہو کر گر گئیں۔ شہناز آپی کے بے ہوش ہونے کے بعد عامل نے اپنا عمل مکمل کر کے ہانڈی کا منہ زور سے بند کرنے کے بعد اس پر ایک کڑا لگا کر کنڈا لگا دیا اور اس پر ایک تالا ڈال دیا تھا۔ اس تالا لگی ہانڈی پر کچھ پڑھنے اور پھونکنے کے بعد چولہا جلوا کر اسی چولہے پر یہ ہانڈی کو رکھ دیا گیا، اور کچھ دیر بعد اس ہانڈی سے اذیت ناک چیخوں کی آواز آنے لگی، اور پھر ہانڈی کے بند کناروں سے تازہ تازہ خون رسنے لگا۔ کچھ دیر بعد ہانڈی سے آوازیں آنا اور خون نکلنا بند ہو گیا تو عامل نے یہ ہانڈی جنید کو دے کر کہا، اسے سمندر میں ڈال دو، اور اب وہ کبھی بھی بچی کو تنگ نہیں کرے گا۔ مگر آپ بچی کو بھی سمجھا دیں کہ خدا اگر کوئی اچھی چیز دیتا ہے تو اس کی قدر کرتے ہیں، اسے نمائش کا ذریعہ نہیں بنا لیتے۔ اس کے بعد شہناز آپی بالکل ٹھیک ہو گئی تھیں، لیکن ایک اہم بات یہ ہوئی تھی کہ جب وہ ماں بنی تو ان کے ہاں ایک ایسے بچے کی پیدائش ہوئی جو مینٹلی طور پر ایب نارمل تھا، اور اب وہ اسی ایب نارمل بچے کی پرورش کر رہے ہیں جو کہ جوانی کی حدود میں داخل ہو چکا ہے، مگر اس کا ذہن ابھی بھی
ایک چھوٹے بچے کی مانند ہیں، کیونکہ اس مخلوق نے ابھی تک ان کو معاف نہیں کیا تھا۔ تو اگر آپ کو میری آج کی یہ سٹوری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔